बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज के प्रोग्राम में 3-4 मुख्तलिफ इशूज़ पे बात करेंगे। सबसे पहले चीन के हवाले से बात करते हैं। चीन चूँकि पाकिस्तान का बड़ा करीबी दोस्त है और हमेशा हर मुश्किल वक्त में चीन ने पाकिस्तान का हर मौके पे साथ दिया, लेकिन जब से ये हुकूमत आई है उसके बाद चीन के पाकिस्तान के साथ जो एक गर्मजोश किस्म के ताल्लुकात थे उसमें बहुत ज़्यादा कमी देखने में आ रही है और उसका इजहार हम पहले भी कई प्रोग्रामों में कर चुके हैं। लेकिन हालिया दिनों में ये अभी 24 जून को बीजिंग में एक ब्रिक्स का इजलास था। ये एक तंजीम है ब्राज़ील, चीन, रूस, भारत और साउथ अफ्रीका का उनका इजलास था। लेकिन उसके साइड लाइन पे चीन ने एक हाई लेवल डायलॉग के नाम से एक और इवेंट का इंतज़ाम किया था और उसमें मुख्तलिफ़ ममालिक को चीन ने दावत दी थी, उनके सरबराहान को, और उसमें मिस्र, ईरान, मलेशिया, इंडोनेशिया, इसी तरह कुछ अफ्रीकन ममालिक, काफ़ी सारे ऐसे ममालिक थे जिनको दावत दी गई थी और उन्होंने इस तकरीब में शिरकत की। लेकिन हमारे लिए बड़े एक अजीब बात है कि उसमें पाकिस्तान को दावत नहीं दी गई। मतलब इतने बड़े इम्पोर्टेंट इवेंट और फिर पाकिस्तान चूँकि चीन का स्ट्रेटेजिक और बड़ा इम्पोर्टेंट एलाई भी है, लेकिन चीन ने पाकिस्तान को दावत नहीं दी, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को नहीं बुलाया। आज वज़ारत ख़ारजा की तरफ से एक वज़ाहती बयान भी इस सिलसिले में आया है और उन्होंने कहा है कि मतलब भारत का नाम लिए बग़ैर ये कहा है कि भारत ने पाकिस्तान की जो पार्टिसिपेशन थी या पाकिस्तान की जो शिरकत थी उसको ब्लॉक कर दिया था और इसी वजह से चीन ने पाकिस्तान को दावत नहीं दी। लेकिन हमें याद है कि 2018 में सेम इसी किस्म के एक इवेंट में उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को की नोट स्पीकर के तौर पे चीनी सदर ने दावत दी थी और उनको एक बड़ा प्रोटोकॉल वहाँ पे दिया गया था। तो अगर हम ये कहें कि भारत ने इसको ब्लॉक किया था तो उस वक्त भारत ने क्यों ब्लॉक नहीं किया? लेकिन इसका मकसद है कि चीन के पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात है वो मौजूदा हुकूमत आने के बाद सदमहरी की शिकार हो गई है और चीन मौजूदा हुकूमत पे एतमाद नहीं करती। यही सारा जो सूरत हाल है वो यही ज़ाहिर कर रहा है। ये पाकिस्तान के लिए बड़ी तशवीश की बात है क्योंकि हालिया दिनों में जो हमें $2.3 बिलियन का वापस जो उनका कर्ज हमें दिया गया था और उसको वापस कर दिया चीन ने, तो वो भी जब आर्मी चीफ वहाँ पे गए और आर्मी चीफ ने वहाँ पे चीनी सदर से मुलाकात की, बाकी ऑफिशियल से मिले, तो उसके बाद वो मुमकिन हुआ। मतलब इस हुकूमत को इसके वज़ीर ख़ारजा गए, इसके वज़ीर-ए-आज़म ने अपने हम मनसब से बात की, लेकिन उसके बावजूद चीन इनको वो पैसा नहीं दे रहा था। तो इसका मकसद ये है कि मौजूदा हुकूमत आने के बाद जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनके साथ हमारे ताल्लुकात काफ़ी सर्दमहरी के शिकार हैं और उनके साथ जो हमारे बड़े अच्छे करीबी ताल्लुकात डेवलप हो गए थे वो दोबारा ख़राब हो गए हैं और ये पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए एक बैड न्यूज़ है। दूसरा एक इम्पॉर्टेंट चीज़, आज तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर डॉक्टर यास्मीन राशिद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसमें उन्होंने चंद खदशात का इजहार किया और बराह रास्त ISI के स्टेशन कमांडर लाहौर को टारगेट किया कि पंजाब के अंदर जो ज़िमनी इलेक्शन हो रही है वो मुकामी इंतज़ामिया के साथ मिलकर उसमें डालने की कोशिश कर रहे हैं। ये आप सुन लें कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने क्या कहा। इत्तला के मुताबिक न्यूट्रल नहीं है और मेहरबानी करके अगर आपका क्या ख्याल है कि हम सारे जो हैं वो बेवकूफ़ हैं और हमें बात समझ नहीं आ रही, हमें बात बहुत अच्छी तरह समझ आ रही है, आप मेहरबानी करके न्यूट्रल ही रहिए। और मैं ख़ास तौर पे ब्रिगेडियर राशिद साहब जो हैं उनको कहना चाहती हूँ कि हम सारे इस पाकिस्तान के बाशिंदे हैं, को खुदा न खास्ता हम कोई मकबूजा कश्मीर के नहीं हैं, ना हिंदुस्तान से आए हैं, ये पाकिस्तान के बाशिंदे हैं और आप लोगों को इसमें न्यूट्रल ही रहना चाहिए। न्यूट्रल रहना बहुत ज़रूरी है। वजह यह है कि खुदा न खास्ता कल फिर इल्ज़ाम ना आ जाए कि आप लोग न्यूट्रल नहीं रहे। इलेक्शन जो है उसका साफ और शफाफ होना बहुत अहम है और हमारी इत्तला के मुताबिक हमें पता चल गया है कि नीचे न्यूट्रल जो है वो न्यूट्रल नहीं है और सारी एडमिनिस्ट्रेशन को अपने साथ उन्होंने शामिल किया हुआ है और वो शामिल करके डॉक्टर यास्मीन राशिद की इन ख़यालात का या इन इल्ज़ामात का जो भी इसको कहे
لیکن اس سے یقینی طور پہ ہمیں بڑا دکھ ہوا ہے کیونکہ پاکستانی ادارے آلریڈی یہ جب سے یہ حکومت آئی ہے اور جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے اس کے بعد براہ راست لوگوں کے اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور اس قسم کا اگر کوئی چیز پنجاب کے اندر ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں قوم کے اندر جو تنقید آلریڈی ہو رہی ہے اور جو ایک غم و غصہ ان کے اندر پایا جا رہا ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا، اور یہ ہمارے اداروں کے لیے کسی بھی صورت میں میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ ہمیں اپنے اداروں سے بہت لگاؤ ہے، بہت پیار ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ اسی طرح مضبوط رہے، اور جب وہ قوم کے ساتھ اگر براہ راست ٹکر لیں گے تو پھر اسی صورت میں ان کو بہت بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارا تو جو مخلصانہ مشورہ ہے وہ یہی ہے کہ اس قسم کی چیزوں میں اگر کچھ ہو بھی رہا ہے تو اس سے گریز کر دیا جائے اور ایک شفاف الیکشن کو ہونے دے، اس میں جو بھی جیت جائے بس وہ جیت کر پنجاب اسمبلی میں آ جائے، لیکن اس میں کسی بھی صورت میں انوالو ہونے سے گریز کیا جائے۔ تیسری چیز اسحاق ڈار کے ملک واپسی ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جولائی کے دوسرے ہفتے میں وہ پاکستان واپس آئیں گے اور پاکستان کا وزیر خزانہ بنیں گے۔ اسحاق ڈار کے خلاف کافی سارے کیسز اس وقت عدالتوں میں ہیں، اور 2017 میں جب وہ اس وقت کی وزیر اعظم نے اپنے جہاز میں بٹھا کر ان کو ملک سے باہر لے کر گئے تھے، حالانکہ اس وقت ان کے خلاف نیب نے ریفرنس دائر کی تھی لیکن اس کو بچا لیا گیا تھا، اور اسی وقت سے وہ لندن میں مقیم ہیں اور آج تک وہ لندن میں ہیں، اور پاکستانی عدالتوں سے وہ اشتہاری ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار کو یہ تسلی دی گئی ہے کہ ان کو عدالتوں سے کلیئر کر دیا جائے گا۔ میرے خیال میں اگر پاکستانی عدالتیں ان کو کلیئر کریں گے تو پاکستانی عوام کے اندر جو عدالتوں کا ایک امیج ہے، جو آلریڈی لوگ اس کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں اور سوالات اٹھاتے ہیں، تو میرے خیال میں ان کا جو امیج ہے وہ مزید خراب ہو جائے گا، اور پاکستانی عوام کے اندر غم و غصے کا جو ایک لہر ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ تو اسی وجہ سے پاکستانی عدالتوں کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں سے سائڈ پہ رہے، اور جو پاکستانی قانون ہے پاکستانی قانون کے مطابق اسحاق ڈار کو ڈیل کرے، کیونکہ حالیہ جو نیب قانون کے اندر ترامیم کی گئی ہے اس کے تحت کافی سارے لوگوں کے کرپشن کے جو کیسز ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، لیکن یہ ایک بہت افسوسناک بات ہے کہ پاکستانی قوم کے 1100 ارب روپے جو ان لوگوں نے لوٹ لیے تھے اس کو معاف کر دیا گیا۔ یہ کسی بھی صورت میں اس قوم کے ساتھ انصاف نہیں ہے، قوم کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اور ابھی اسحاق ڈار جیسے لوگ، اس کے بعد پھر نواز شریف آئیں گے جو پاکستان کے کروڑوں روپے جو ان لوگوں نے لوٹ لیے تھے، اور بقول ان کے کہ وہ صرف الزام ہے لیکن عدالتوں کے اندر ان لوگوں نے اس کو ثابت نہیں کیا کہ وہ صرف محض الزام ہے۔ ابھی تک ان کے کیسز جو ہے وہ عدالتوں میں ہیں، اور یہ نواز شریف، اسحاق ڈار، یہ سارے جو لوگ ہیں یہ اشتہاری ہے۔ تو پاکستانی عدالتوں کو کم از کم جو قانون کا احترام ہے اور جو قانون کے پاسداری ہے اس کو برقرار رکھنا چاہیے، اور ان لوگ اگر یہ پاکستان میں بھی آتے ہیں تو ان کو باقاعدہ قانون کے تحت ان کو ڈیل کرنا چاہیے۔ آخر جو ایک چیز ہے وہ پاکستان کے اندر ایک بار پھر حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں تقریباً 8 روپے پی یونٹ کا اضافہ کر دیا ہے، اور ابھی پی یونٹ تقریباً 37-38 روپے تک راؤنڈ اباؤٹ پہنچ چکا ہے۔ آلریڈی پاکستانی عوام ایک بدترین قسم کے مہنگائی کا شکار ہے، بدترین قسم کے، اور یہ حکومت اتنا ظالم ہے، اتنا ظلم کر رہے ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ مختلف چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ کر رہے ہیں، کبھی پیٹرول، کبھی ڈیزل، کبھی بجلی، کبھی گیس، کبھی خوراک کی چیزیں۔ یہ کیا مزاج بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے؟ مطلب ان سے کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جو پاکستانی عوام کا جو حشر ان لوگوں نے بنا دیا، مطلب کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ جو ادارے ہیں انہوں نے بھی ان کو پری ہینڈ دیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ وہ پاکستانی قوم کو تباہ کرے، جتنا تباہ کر سکتے ان کو تباہ کرے۔ ہم جیسے لوگ ابھی برداشت نہیں کرتے، ہم جیسے لوگ ابھی رو رہے ہیں، تو مطلب جو دیہڑی دار طبقہ ہے وہ کیا کریں گے؟ وہ کہاں سے پیسے لے کر آئیں گے؟ یہ اس ظلم کا سلسلہ کم از کم ابھی بند ہونا چاہیے،
جو میرا ابھی مئی کا بل آیا تھا 16,500 روپے، اور میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ ہم دن کے وقت پاکستانی وابڈا کی بجلی استعمال نہیں کرتے، صرف رات کے وقت استعمال کرتے ہیں، اور وہ بھی صرف پنکھا ہم یوز کرتے ہیں۔ اور مئی کے اندر 16,500 روپے میرا بل آیا، اور پرس کری اگر ہم دن کے وقت بھی وابڈا کی بجلی استعمال کرتے تو یہ 33,000 سے اوپر چلا جاتا۔ ابھی اسی میں اگر یہ ہے تو یہ میرے خیال میں 50,000 روپے سے اوپر جائے گا۔ یہ کیا مزاج بنایا گیا ہے پاکستانی قوم کا؟ مطلب کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ کب تک ہم اسی طرح ان کا قربانی کا بکرا بنتے رہیں گے، اور یہ لوگ ہم سے یہ پیسے لے کر خود اس پہ عالیشان زندگی گزاریں گے؟ یہ تو ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ ظلم میرے خیال میں ہم جیسے لوگوں کے لیے برداشت کرنا بہت زیادہ مشکل ہو چکا ہے۔ تو کم از کم میں پاکستانی اداروں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز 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 مزید ہمیں تباہ نہ کریں، اس حکومت سے ہماری جان چھڑائے، اور بس جتنا تجربہ ہوا وہ کافی ہے۔ مزید ہم لوگوں کے جو صبر ہے، اور ہم لوگوں کے جو ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، اس کا سلسلہ خدا کے لیے ابھی ختم کر دیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔